औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तुलबा अस्सलाम वालेकुम। उर्दू लाज़मी का हमारा आज का टेस्ट और उसकी डिस्कशन। बेटा आज जो 5 नंबर की मारूज़ी आपकी थी वो तज़कीर व तानीस के हवाले से थी, जबकि नज़मों में खिताबा जवानान इस्लाम और दूसरी नज़म थी पैगाम और दरख्वास्तें 2 थी, जिसमें पहली दरख्वास्त जो थी वो प्रिंसिपल साहब के नाम दोबारा कॉलेज में दाखिले के लिए और दूसरी बल्दिया चेयरमैन के नाम इलाके की सफाई के हवाले से। तो पहले हम मारूज़ी की तरफ चलते हैं। हमारा पहला जुमला है डॉक्टर ने जख्म पर मरहम, जवाब है लगाया, ऑप्शन बी। मरहम जो है बेटा ये मुज़क्कर बोला जाता है, इसलिए डॉक्टर ने जख्म पर मरहम लगाया, ऑप्शन बी। दूसरा हमारा सवाल था, ये उर्दू आगे खाली जगह थी, फिर बेहतरीन लुगत है, यानी बताना था कि ये का, की इनमें से कौन सा जवाब आएगा। तो जवाब है बेटा ये उर्दू का बेहतरीन लुगत है। याद रखिएगा जितनी भी कुतुब हैं वो सब मुअन्नस हैं सिवाय कुरान मजीद और लुगत के, यानी कुरान मजीद फुरकान हमीद और लुगत को जो है बेटा हम मुज़क्कर बोला जाता है इनको, इसलिए ये उर्दू का बेहतरीन लुगत है, ऑप्शन ए। तीसरा हमारा सवाल है बेटा ज़ादे राह ख़त्म हो। अब ज़ादे राह एक ऐसी चीज़ है जिसको अक्सर जो है वो हम मुअन्नस बोल जाते हैं या सुनते हैं या कभी कभी हम लिख भी देते हैं। तो बेटा ज़ादे राह जो है ये मुज़क्कर है, तो ज़ादे राह ख़त्म हो गया, ऑप्शन डी। ये डी में था ये वाला जवाब, ज़ादे राह ख़त्म हो गया। चौथा जुमला था बेटा खुतबात अहमदिया छप, आगे खाली जगह है, फिर है बताना था कि इसका जवाब क्या आएगा। तो याद रखिएगा खुतबात अहमदिया एक किताब का नाम है जो सर सैयद अहमद खान ने विलायत में जब वो थे तो उन्होंने वहां पर लिखी थी। खुतबात अहमदिया एक किताब का नाम है, इसलिए बेटा इसका जवाब होगा गई, खुतबात अहमदिया छप गई है, ऑप्शन सी। और आखिरी 5वां जुमला बेटा कलम, फिर खाली जगह है, निब बदलो, यानी ये बताना था कि कलम मुज़क्कर है या मुअन्नस है। तो बेटा कलम जो है वो मुज़क्कर बोला जाता है, इसलिए कलम का निब बदलो, ऑप्शन ए। जी बेटा हमारा दूसरा सवाल, आपको 2 अशार दिए गए थे और उनकी आपने तशरीह करनी थी। याद रखिएगा कि ये 10 नंबर का सवाल होता है, जिसमें 2 नंबर जो है वो नज़म के उन्वान का और शायर के नाम का, 1 नंबर उन्वान का होता है, 1 नंबर शायर का नाम होता है बेटा। तो ये नज़म जो है ली गई, ये जो अशार हैं ये लिए गए थे आपके सिलेबस में शामिल नज़म, जो स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक है, खिताबा जवानान इस्लाम। यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखिएगा कि इस नज़म का नाम लिखते हुए बच्चे अक्सर गलती कर जाते हैं, बच्चे लिखते हैं खिताबा नौजवानान इस्लाम, यानी यहाँ पर नौ का लफ्ज़ लगा देते हैं, जो कि गलत है। तो ये नज़म का नाम है खिताब बा जवानान इस्लाम। ये बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है, बहुत ज़्यादा गलती होती है, इस पर खास ख्याल करना है कि उन्वान में और नाम में ज़रा सी गलती भी जो है बेटा वो काबिल कबूल नहीं है। आप गलती करेंगे तो आपका नंबर कट जाएगा। तो खिताबा जवानान इस्लाम और इसके शायर का नाम है अल्लामा मोहम्मद इकबाल। तो बेटा अशार देख लेते हैं। इकबाल कहते हैं तुझे आबाद से अपने कोई निस्बत हो नहीं सकती कि तू गुफ्तार वो किरदार तू साबित वो सैयारा, गंवा दी हमने जो असलाफ से मेरास पाई थी, सुरैया से ज़मी पर आसमां ने हमको दे मारा। तो बेटा आबाद से मुराद अबा अजदाद यानी असलाफ बुजुर्ग, निस्बत होना, ताल्लुक होना, रिश्ता होना। गुफ्तार का लफ्ज़ इकबाल ने यहाँ पर इस्तेमाल किया, यानी गुफ्तार कहते हैं गुफ्तगू, यानी बेअमल, जो सिर्फ बातें करता हो, बातों के महल खड़े करता हो लेकिन अमल ना करता हो। किरदार से मुराद बेटा बाअमल होना। साबित रुका हुआ, ठहरा हुआ, जिस पे जमूद हो, सकूत हो, जो हरकत ना करता हो, यानी मुसलमान जो बेअमल हो चुके हैं। सैयारा बेटा हम जानते हैं कि जो अजाम फल्की में जो हरकत करता है उसे सैयारा कहते हैं, और जो ठहरा रहता है उसे सितारा कहते हैं। तो सैयारा जो है बेटा से मुराद मुसलमानों का जो शानदार माजी है, जो अबा अजदाद हैं। फिर बेटा दूसरे शेर में गंवा देना, ज़ाया कर देना, इस्लाफ जिस तरह भी बात हुई बुजुर्गों को कहते हैं। मेरास वरासत को कहते हैं, यानी वो तमाम चीज़ें, वो तमाम दौलत जो बुजुर्गों से मिलती है ख़ानदानी वरासत के नतीजे में, उसे मेरास कहते हैं। सुरैया आसमान का बुलंद तरीन सितारा, सुरैया आसमान का बुलंद तरीन सितारे का जो बेटा है नाम है। तो इस शेर के अंदर बेटा हम तशरीह की तरफ आते हैं। तो इकबाल ने बुनियादी तौर पर, जैसे ये नज़म का नाम है खिताबा जवानान इस्लाम, तो इकबाल ने मुसलमान नौजवान को मुखातिब करते हुए कहा है और उनको उनका शानदार माजी याद दिलाया है कि तुम्हारे जो बुजुर्ग हैं वो बामल थे। मुसलमान जो थे वो माजी में एक बामल कौम थी, इल्म में, हुनर में, फ़नून में, जज्बा जहाद में उनका कोई सानी नहीं था।
یعنی وہ کہتا ہے کہ اے نوجوان، تجھے اپنے بزرگوں سے، اپنے آباء و اجداد سے، اپنے ماضی سے تیرا کوئی تعلق نہیں ہے، تو بس نام کا مسلمان ہے فقط، وگرنہ تجھ میں اور تیرے بزرگوں میں کوئی تعلق موجود نہیں ہے۔ کیوں موجود نہیں ہے؟ کہ تو محض باتیں کرتا ہے، تو باتوں کے محل کھڑے کرتا ہے، تو بڑی بڑی باتیں کرتا ہے، منصوبے بناتا ہے، ارادے باندھتا ہے، لیکن ان ارادوں کو تو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے کوئی عمل نہیں کرتا۔ تو محض باتوں کا شیدائی ہے، تو محض باتوں کا پجاری ہے، اور تو باتوں سے ہی چاہتا ہے کہ سارے مسائل حل ہو جائیں، لیکن عمل سے تو کوسوں دور ہے۔ جبکہ تیرے آباء و اجداد کیا تھے؟ وہ کردار یعنی وہ باعمل تھے، انہوں نے علم میں، ہنر میں، فنون میں، جذبہ جہاد میں عمل کرتے ہوئے آدھی سے زیادہ دنیا پر اپنی حکومت قائم کی، دنیا کو علم سکھایا، دنیا کو ہنر سکھایا، مختلف فنون میں، ادب میں اور جذبہ جہاد میں دنیا ان کی مقلد تھی، یعنی مسلمان جو تھے ان کو دیکھ کر دنیا ان کی طرح بننے کی کوشش کرتی تھی۔ اور اقبال کہتے ہیں کہ تو ٹھہرا ہوا ہے، یعنی تو نے اپنے آپ کو ایک جگہ آ کر روک دیا ہے اور آگے بڑھنے سے قاصر ہے، اور تو آگے بڑھنا نہیں چاہتا، جبکہ تیرے آباء و اجداد جو تھے وہ حرکت میں رہتے تھے۔ اسلام عرب سے نکلا، افریقہ، یورپ، ایشیا تک پھیلا۔ کیوں پھیلا؟ کیونکہ مسلمانوں کا شاندار ماضی اس بات کا گواہ ہے کہ مسلمان عرب سے نکلے اور انہوں نے اسلام کا جھنڈا پوری دنیا میں، دنیا کے ہر خطے میں، ہر ایک جگہ پر پہنچایا، اور اللہ کی توحید، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا پیغام لے کر پوری دنیا میں پہنچے، کیونکہ وہ سیارہ، وہ حرکت پذیر تھے، وہ حرکت میں رہتے تھے، وہ چلتے رہتے تھے، باعمل تھے۔ وہ اقبال کی مجھے نظم یاد آ جاتی ہے، طارق کی دعا کہ یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، دونی من کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ ان کی ہیبت سے رائی، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی، شہادت ہے مطلوب و مقصود و مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ اور بیٹا اقبال نے اسی نظم میں مزید کہا ہے کہ ہم نے جو دولت پائی تھی، جو وراثت ہمیں ملی تھی، جو میراث ہمیں ملی تھی، یعنی ہمارے عظیم اسلاف سے، عظیم آباء و اجداد سے جو ہمیں وراثت ملی تھی، کون سی دولت ملی تھی؟ بیٹا مسلمانوں کا اگر شاندار ماضی دیکھا جائے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ مسلمانوں نے دنیا کے مختلف جو میدان ہیں، علم ہے، ادب ہے، ہنر ہے، فن ہے، ان تمام میں دنیا کی پر حکمرانی بھی کی اور دنیا کو سکھایا بھی صحیح۔ یعنی مسلمان جو تھے وہ یوں سمجھ لیجئے گا کہ صفحے اول میں موجود تھے، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ نہ صرف یہ کہ مسلمانوں نے ہر چیز پہ اپنی دھاک بٹائی، آدھی سے زیادہ دنیا پر حکومت قائم کی، بلکہ تمام جو چیزیں تھیں اس پر مسلمان جو تھے وہ دنیا کے لیے ایک مثال بن کر ابھرے، اور دنیا مسلمانوں کی طرح بننے کی خواہش کیا کرتی تھی، تمنا کیا کرتی تھی۔ اور پھر نتیجہ کیا نکلا؟ بے عملی، غفلت، کاہلی، سستی، جس کا نتیجہ غلامی کی صورت میں نکلا، اور پھر مسلمان جو تھے وہ زوال کا شکار ہوتے چلے گئے۔ سوریا جس طرح بھی بات ہوئی تھی، آسمان کا بلند ترین ستارہ، وہ جو 7 ستاروں کا جھمکا ہوتا ہے بیٹا، اس کے اندر جو سب سے روشن ستارہ ہوتا ہے اسے سوریا کہتے ہیں، یعنی آسمان کا بلند ترین ستارہ۔ کہ اقبال مسلمان نوجوان کو کہہ رہے ہیں کہ ایک وہ وقت تھا کہ جب تمہارے اسلاف نے اور تمہارے اسلاف نے دنیا پر حکمرانی کی، اور دنیائے آسمان پر مسلمان جو تھے وہ سوریا ستارے کی مانند، سوریا ستارے کی طرح عروج پر تھے، چمک تھی ان کے اندر، ایک خاص قسم کا دبدبا تھا، شان و شوکت تھی، روب تھا۔ اور اب یہ ہوا ہے کہ تمہاری بے عملی نے، تمہاری غفلت نے، تمہاری کاہلی نے، سستی میں تمہیں غلامی کا شکار کر دیا، اور یہ سب تمہارے زوال کے اسباب ہیں۔ اور نتیجہ یہ نکلا کہ آسمان سے مراد تقدیر، وقت، کہ اب تقدیر نے، وقت نے، تم مسلمان جو کبھی بلندی پر تھے، عروج پر تھے، آج تم دنیا کے پاؤں کے خاک بن کر رہ گئے ہو، آج تم دنیا کے پاؤں میں کچلے گئے ہو، کیونکہ تم نے اپنے عظیم ماضی سے اپنا تعلق بس نام کا رکھا ہے۔ تم نے اپنے بزرگوں کی کہانیاں تو پڑھی ہیں، داستانیں پڑھی ہیں، لیکن تم ان جیسے بن نہیں سکے۔ اپنی بے عملی، اپنی غفلت، کاہلی، سستی کے نتیجے میں نہ صرف یہ کہ غلامی کے طوق کو اپنے گلے کا ہار بنایا ہے، بلکہ زوال پذیر ہو کر کبھی جو تم دنیا آسمان پر چمکا کرتے تھے، آج تم پاؤں کی خاک بن کر رہ گئے ہو۔ اسی کے حوالے سے ایک بڑا خوبصورت سا شعر ہے کہ جو کچھ ہیں وہ سب اپنے ہی ہاتھوں کے ہیں کرتوت، جو کچھ ہیں وہ سب اپنے ہی ہاتھوں کے ہیں کرتوت،
باغ کو لوٹ گئے سیر کو آنے والے. یعنی اگر تم غلامی کا شکار ہو گئے ہو, تم زوال کا شکار ہو گئے ہو, تو اس کا الزام کسی اور کو دینے کی بجائے تم اپنے اعمال پر نظر ڈالو تو تمہیں معلوم ہوگا کہ جب تک تمہاری قوم با عمل رہی, تم نے دنیا پر حکومت کی, علم میں, ہنر میں, فن میں تم نے لوگوں کو راستے دکھائے, اور جب تم بے عملی اور غفلت کا شکار ہوئے تو نتیجہ یہ نکلا کہ تم جو کبھی ثریا ستارے کی طرح آسمان کی بلندی پر تھے, اب زمین کی خاک بن کر رہ گئے ہو.